السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مہمان کی اپنے میزبان کے لیے دعا. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. اے اللہ، ان کے لیے ان چیزوں میں برکت عطا فرما جو تو نے ان کو دیں، اور انہیں معاف فرما اور ان پر رحم فرما. پلانے اور کھلانے والے کے لیے دعا، یعنی جو کسی کو کھانا کھلائے یا کسی کو پانی پلائے اس کے لیے دعا. اللہم اطعم من اطعمنی وسقی من سقانی. اے اللہ، اسے کھلا جس نے مجھے کھلایا، اور اسے پلا جس نے مجھے پلایا. یہ دونوں احادیث صحیح مسلم کے اندر موجود ہیں. ناظرین، احادیث پر عمل کرتے ہوئے دعاؤں کو یاد کیجئے، دعاؤں کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کر دیجئے کہ آپ کے شیئر کرنے سے جتنے لوگوں کا بھلا ہوا ان سب کا اجر آپ کو بھی ملے گا انشاءاللہ. دعائیں اچھی لگیں تو لائک کر دیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، ایمان دے، عمل کی توفیق دے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.